अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज ईद की छुट्टियों के बाद पहला वर्किंग डे है। बुध के दिन ईद उल फितर थी। इससे पहले जुमे के रोज़ से मुल्क भर की तमाम तर अदालतें बंद थीं। ईद उल फितर की छुट्टियों के बाद 2 दिन अदालतें बंद रहीं, तो इस एतबार से तकरीबन 10 दिन बाद अदालतों में पहला वर्किंग डे है। और पहले वर्किंग डे पर ही सुप्रीम कोर्ट में सीनियर जज जस्टिस अतर मिनल्ला ने बड़ा खड़ाक किया है। ईद उल फितर की छुट्टियों से पहले सुप्रीम कोर्ट में सबसे अहम सबसे बड़ा मामला इस्लामाबाद हाई कोर्ट के उन 6 जजेस के ख़त का था जिन्होंने सुप्रीम जुडिशल कौंसिल को ख़त लिखा, जिसमें तहलका खेज इंकशाफात किए गए। सुप्रीम कोर्ट में इस ख़त को लेकर एक समाअत हुई। उस एक समाअत के बाद मुकम्मल खामोशी थी, क्योंकि ईद उल फितर की छुट्टियां आ गईं। काजी साहब ने भरपूर कोशिश की कि इस मामले को लंबा लटकाया जाए, भरपूर कोशिश की कि इस मामले को बगैर किसी नतीजे के ख़त्म किया जाए। लेकिन आज ईद उल फितर की छुट्टियों के बाद पहले दिन ही जस्टिस अतर मिनल्ला ने इस 6 जजेस के ख़त के मामले पर बड़ा धमाका किया है। इन 6 जजेस के ख़त के मामले पर बहुत बड़ी खुशखबरी आई है। काजी साहब बहुत बुरे तरीके से फंसे हैं। तफसीलात से मैं आपको आगाह कर देता हूँ। नाज़रीन कराम, आपको याद होगा सुप्रीम कोर्ट में पहली समाअत हुई थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस के ख़त के मामले पे। पहले एक इंक्वायरी कमीशन बनाया गया जस्टिस रिटायर्ड तसद्दुक जिलानी की सरबराही में। जब तसद्दुक जिलानी पर क्रिटिसाइज़ हुआ, हर जगह जब ये सवाल उठाया गया कि क्या हाजिर सर्विस जजेस के मामले पर एक रिटायर्ड जज इंक्वायरी करेगा, जस्टिस तसद्दुक जिलानी ने उस इंक्वायरी कमीशन को हेड करने से इनकार किया। तो सुप्रीम कोर्ट में काजी फायज ईसा ने इस मामले का अज खुद नोटिस लिया और 7 रुकनी बेंच बनाया। उस 7 रुकनी बेंच ने एक समाअत की। उस एक समाअत के दौरान ही काजी साहब ने पूरी कोशिश की कि किसी तरीके से इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस को गिल्टी करार दिया जाए, किसी तरीके से इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस पर ही पूरा मलबा गिरा दिया जाए। लेकिन उस एक समाअत में ही जस्टिस अतर मिनल्ला ने बता दिया कि यह मामला इतनी आसानी से हल नहीं होगा। मेरे समेत कई लोग पहले दिन से यह बात कर रहे थे कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस का सुप्रीम जुडिशल कौंसिल को यह ख़त गेम चेंजर साबित होगा, क्योंकि तहरीक इंसाफ पिछले 1.5-2 साल से जो चीख कर कह रही थी, दरअसल वो तमाम बातें इस्लामाबाद हाई कोर्ट के इन 6 जजेस ने सुप्रीम जुडिशल कौंसिल को लिखे गए ख़त में कर दी हैं। यानी वो तमाम बातें जो तहरीक इंसाफ कह रही थी, वही बातें इस ख़त में लिखी गई हैं। अब इस ख़त के मामले पर एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है। वो जो सुप्रीम कोर्ट में पहली समाअत हुई, उसके बाद इस मामले पर तारीख पड़ गई। आज सुप्रीम कोर्ट में अतर मिनल्ला ने इस तमाम तर मामले पर इजाफी नोट लिखा है। इस इजाफी नोट से यह साबित हो गया, पता चल गया कि आइंदा इस मामले में क्या कुछ होने जा रहा है। पहली बात तो नाज़रीन कराम यह है कि काजी साहब की जो पहले दिन से कोशिश थी, आज तक तमाम तर कोशिशों को बहुत बड़ा धचका लगा है। काजी साहब का ख्याल ये था कि इस मामले पर शायद इतना शोर नहीं मचेगा, 2-4 समातें होंगी, 2-4 तारीखें पड़ेंगी और फिर ये मामला दब जाएगा या ठंडा हो जाएगा। आज अतर मिनल्ला के इजाफी नोट ने यह साबित किया कि 6 जजेस का ख़त पाकिस्तान की अदालती तारीख में अदालती महाज पर बहुत तहलका मचाएगा। इजाफी नोट में क्या लिखा गया, मैं पहले वो बता देता हूँ। उसके बाद काजी साहब के लिए कितनी मुश्किलात खड़ी हो गई हैं, उस पर मैं आगे बात करूँगा। नाज़रीन कराम, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस जिन्होंने सुप्रीम जुडिशल कौंसिल को ख़त लिखा, उस ख़त पर इजाफी नोट पहली समाअत पर जो अतर मिनल्ला ने लिखा, उसमें उन्होंने वाज़ेह किया कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस का ख़त ज़ाहिर करता है कि वो हर मुतलका फोरम पर मामला उठाते रहे। मामले की संजीदगी के बावजूद इदारे ने रद्द अमल नहीं दिया। अतर मिनल्ला का ये पहला जुमला चार्जशीट है जस्टिस आमिर फारूक पर, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस पर, जिनको इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस बार बार कहते रहे कि हमारे ऊपर दबाव डाला जा रहा है, हमें प्रेशराइज किया जा रहा है, हसास इदारे अपनी मर्जी का फैसला लेने के लिए हमें ब्लैकमेल कर रहे हैं। लेकिन जस्टिस आमिर फारूक ने कोई नोटिस नहीं लिया, कोई संजीदगी का मुजाहरा नहीं किया। उसके बाद ही इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ये 6 जजेस सुप्रीम जुडिशल कौंसिल गए। अतर मिनल्ला के इजाफी नोट का पहला जुमला जस्टिस आमिर फारूक पर एक पूरी चार्जशीट है। फिर जस्टिस अतर मिनल्ला लिखते हैं कि 6 जजेस ने वही किया जो हर जज को अपने हलफ के मुताबिक करना चाहिए, या जो हर जज हलफ के मुताबिक करने का पाबंद है। तीसरा वो ये लिखते हैं कि कभी किसी का एहतसाब नहीं हुआ
جس کی وجہ سے بگاڑ بدترین شکل اختیار کر چکا ہے۔ یہ جو جملہ ہے کہ کبھی کسی کا احتساب نہیں ہوا، یہ ایک ڈائریکٹ ہٹ انہوں نے کیا ہے قاضی فائز عیسیٰ کو اور جسٹس عامر فاروق کو۔ دیکھیں، اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز کے خط کے معاملے پر تمام تر صحافی پہلے دن سے کلیئر ہیں کہ جب یہ معاملہ کھلے گا، جب یہ معاملہ بڑھے گا یا معاملہ منطقی انجام تک پہنچے گا تو جسٹس عامر فاروق اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اور قاضی فائز عیسیٰ، ان دونوں کے گرد گھیرا تنگ ہوگا، کیونکہ ڈائریکٹ ذمہ داری ان دونوں پر آتی ہے۔ عامر فاروق چونکہ امیجیٹ باس ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے ان 6 ججز کے، اور اس کے بعد سپریم کورٹ میں بیٹھے قاضی صاحب یعنی پاکستان کے سب سے اعلیٰ ترین اور سب سے بڑے جج۔ چوتھا جملہ اطہر من اللہ نے جو لکھا وہ اس پورے اضافی نوٹ میں سب سے خطرناک جملہ ہے، سب سے تہلکہ خیز جملہ ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ 6 ججز نے ایک سوال جو اپنے لیٹر میں سپریم جوڈیشل کونسل کو لکھا یا اٹھایا کہ کیا یہ حکومت کی مستقل پالیسی ہے کہ انٹیلیجنس ایجنسی کے لوگ جو حکومت کے تابع ہیں وہ ججز کو ہراساں کریں اور ان کو بلیک میل کر کے اپنی مرضی کے فیصلے لکھوانے کے لیے عدالتی کارروائی میں مداخلت کریں۔ یہ جملہ اطہر من اللہ کا بہت بڑا ہے، بڑا تہلکہ خیز ہے، یعنی انہوں نے حکومت کی کارکردگی، حکومت کی پالیسی پر سوال اٹھایا کہ جو سوال اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز نے اٹھایا کہ کیا یہ حکومت کی پالیسی ہے کہ انٹیلیجنس ایجنسی کے لوگ تمام تر ججز کو ہراساں کریں گے، بلیک میل کریں گے اور اپنی مرضی کے فیصلے لکھوانے کے لیے عدالتی معاملات میں مداخلت کریں گے، تو پھر ٹھیک ہے، اگر حکومت کی پالیسی ہے تو پھر تمام تر جج خاموش ہو جاتے ہیں۔ لیکن اگر یہ حکومت کی پالیسی نہیں ہے تو پھر کس قانون کے تحت وہ لوگ جو حکومت کے تابع ہیں، حکومت کے پابند ہیں، وہ عدالتی معاملات میں مداخلت کر رہے ہیں؟ تو جسٹس اطہر من اللہ کا یہ جو اضافی نوٹ ہے، اس میں اور بھی دیگر نکات ہیں، 9-10 نکات لکھے گئے ہیں، جن میں اطہر من اللہ نے کہا کہ ان تمام تر 6 ججز کو انصاف دینا نہ صرف سپریم جوڈیشل کونسل کی ذمہ داری ہے بلکہ سپریم کورٹ میں بیٹھے ہر جج کی ذمہ داری ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ مجھ سمیت تمام سینئر ججز پابند ہیں کہ ہم اپنے تمام تر ہائی کورٹس میں بیٹھے ججز کو ایک آزادانہ ماحول فراہم کریں جس کے تحت وہ آزادانہ فیصلے کر سکیں، وہ کسی کے تابع نہ ہوں، وہ کسی کے ماتحت ہو کر دباؤ میں فیصلے نہ کریں۔ عدالتی وقار کے لیے یہ ضروری ہے۔ تو آج اطہر من اللہ کے ریمارکس نے یہ چیز کلیئر کر دیا ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں جب اس کیس سے متعلق سماعت ہوگی، جب یہ کیس مزید آگے بڑھے گا تو اس میں بہت کچھ ہوگا، یعنی یہ معاملہ اتنی آسانی سے قاضی صاحب ختم نہیں کر سکیں گے۔ میں بار بار اس پر اپنی ویڈیوز میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ قاضی صاحب کی پوری کوشش یہی تھی بہرحال کہ کسی طریقے سے اس معاملے کو دبایا جائے۔ اسی وجہ سے پہلے انہوں نے ایک ریٹائرڈ جج کی سربراہی میں کمیشن بنایا، پھر یہ خبر آئی کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ان 6 ججز کو قاضی صاحب نے اپنے گھر بلایا، اپنے گھر بلا کر معاملہ طے کرنے کی کوشش کی، لیکن جب ان 6 ججز کے ساتھ دیگر ججز ملتے رہے، جب اور معاملات ان ججز کے ساتھ آگے چلتے رہے تو پھر سپریم کورٹ میں بیٹھے قاضی صاحب کو مجبوراً نہ چاہتے ہوئے ان کو از خود نوٹس لینا پڑا، اور وہ از خود نوٹس اب ان کے گلے کی ہڈی بن گیا ہے۔ وہ از خود نوٹس اس سٹیج پر آ چکا ہے جہاں پر جسٹس اطہر من اللہ نے آج عید کی چھٹیوں کے بعد پہلا اضافی نوٹس اس معاملے پر لکھ کر نیا تہلکہ مچا دیا اور بتا دیا کہ ان کا موڈ کیا ہے۔ بہرحال عید کی چھٹیوں سے 2-3 دن پہلے یہ خبر آئی تھی کہ جسٹس یحییٰ آفریدی جو اس بینچ کا حصہ تھے، انہوں نے اس کیس کی سماعت سے انکار کیا، اس بینچ میں بیٹھنے سے انکار کیا۔ جسٹس عائشہ ملک بھی اس بینچ کا حصہ ہیں، دیگر ججز بھی اس بینچ کا حصہ ہیں۔ اندیا یہ دیا گیا پہلی سماعت میں ہی کہ سپریم کورٹ کا فل کورٹ بینچ بنایا جائے گا، کیونکہ ہر جگہ سے یہ پریشر آ رہا تھا۔ لاہور بار ایسوسی ایشن سپریم کورٹ کو یہ لکھ چکی ہے، پاکستان بار ایسوسی ایشن سپریم کورٹ کو لکھ چکی ہے۔ عمران خان نے باقاعدہ قاضی صاحب کے نام خط لکھا کہ سپریم کورٹ اس انتہائی اہم معاملے پر فل کورٹ بینچ بنائے۔ میں آپ کو بار بار یہ کہہ رہا تھا کہ اگر فل کورٹ بینچ بن گیا تو قاضی صاحب کے لیے انتہائی مشکلات ہوں گی، کیونکہ قاضی صاحب کا اگر یہ پلان تھا کہ ان کو 3 سال کی ایکسٹینشن دی جائے گی تو فل کورٹ بننے کے بعد ان کا اپنا ٹینیور مکمل ہوتا نظر نہیں آئے گا، ان کا اپنا ٹینیور مکمل کرنا ان کے لیے مشکل ہو جائے گا، کیونکہ فل کورٹ بینچ کے اندر کچھ آزاد ججز شامل ہوں گے، کچھ ایسے ججز جو ہر صورت اسلام آباد ہائی کورٹ کے ان 6 ججز کو انصاف دلائیں گے۔ آج سے پاکستان میں ایک نیا عدالتی محاذ
ایک نئی عدالتی جنگ شروع ہوگی۔ اس ٹائم پاکستان کی مختلف عدالتوں میں بے شمار کیسز ہیں، لیکن سپریم کورٹ میں یا پاکستان کی تمام تر عدالتوں میں جو سب سے بڑا سب سے اہم کیس ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز کا کیس ہے۔ گو کہ پچھلے 8-10 دن جب سے عدالتیں بند تھیں اس معاملے کو دبانے کی کوشش کی گئی۔ پاکستان کا میڈیا تو اس معاملے کو کوئی کوریج نہیں دے رہا، لیکن آج سے دوبارہ اس معاملے پر ہنگامہ خیزی آئے گی، آج سے دوبارہ یہ معاملہ اٹھے گا، ہر گزرتے دن کے ساتھ دوبارہ اس معاملے میں اپڈیٹس ہوں گی۔ میں کوشش کروں گا انشاءاللہ اس حوالے سے اپڈیٹ کرتا جاؤں۔ بہرحال آج کی جو بڑی خبر ہے وہ عطر من اللہ کا اضافی نوٹ ہے جو پہلی سماعت سے متعلق انہوں نے لکھا۔ آئندہ آنے والے دنوں میں ججز اس پر بولیں گے، دیگر ہائی کورٹ کے ججز بھی اسلام آباد ہائی کورٹ کے ان 6 ججز کے ہمراہ کھڑے ہوں گے، بہت کچھ ہوگا بتانے کے لیے، اس پر انشاءاللہ آئندہ ویڈیو میں بات ہوگی۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔